Ora kara baka satara kara bara bala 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 ba zikata kata kata para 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 तुम तेरा शुक्र हो खुदा हम तेरी तारीफ हो तेरी हम तो तू भला और तेरी शुक्र करती है तेरा प्यार निराला है खुदा हम जो सीरियल हम स्टार्ट करना चाहते हैं ए बाप मैं तेरे आगे रखता हूँ खुदा मैं कुछ भी नहीं मगर मैं जानता हूँ तू जब आता है तो तू बरकत देता है मैं तेरा शुक्र करता हूँ आमीन। ओ रब्बा मैंने बहुत देर पहले ये मैसेज छोड़ा था कि मैं इसको शुरू करूँगा और मैं सोच रहा हूँ कि इसको शुरू करूँ ताकि आप लोगों के लिए बरकत का बायस हो और तसलीस के हवाले से और मैं खुदा की ज़ात के हवाले से बात करना चाहता हूँ। जितना खुदा ने मुझे इल्म दिया है मैं इसमें आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को भी बरकत मिल सके। राबा का सातारा बाबा रिबे रिबे खुदा वाहिद है और ये हमेशा हम ये बात करते हैं कोई भी शख्स हो और बहुत सारे मज़ाहिब भी बहुत सारे हमारे पड़ोसी भी मज़हब ये भी यही बात करते हैं कि खुदा वाहिद है और हम भी इस पे ईमान रखते हैं कि खुदा वाहिद है क्योंकि पहला करंथियों 8 बाब उसकी 4 आयत में लिखा है सो सिवा एक के और कोई खुदा नहीं सिवा एक के और कोई खुदा नहीं। और ये बड़ी बात है मैं खुदावन का शुक्र करता हूँ क्योंकि बाइबल में खुदावन बता देता है कि मैं एक ही हूँ और कोई खुदा नहीं। खुदा वाहिद है वहदत है और वहदत खुदा वही वाहिद है और खुदा बताता है अपने लोगों को कि मैं एक हूँ और मेरे सिवा और कोई खुदा नहीं। और यही ज़ात है जिसमें कमाल बरकत है और ब्लेसिंग है और यही पूरी दुनिया को संभालती है। और अगर आप कोई भी वर्ड लें हिंसा लें तो उस हिंसे में अपनी एक बरकत अपनी एक पावर है वो किसी दूसरे का मोहताज नहीं है मगर जब उसी को हम आगे बढ़ाते हैं प्लस करते जाते हैं तो उसकी जगह कोई और हिंसे बनते जाते हैं मगर वो अपने में एक ताकत है एक ब्लेसिंग अपने में एक पावरफुल उसमें एक ताकत है अपने में। तो वहदत अगर हम देखें तो वहदत में अगर हम कहें कि खुदा तो वाहिद है मगर क्या उसमें खुदा के अंदर कसरत है क्या खुदा के अंदर कोई एबिलिटी है। तो अगर हम देखें तो वहदत खुदा वाहिद है तो उसमें अगर कसरत पाई जाए तो ये कोई बुरी बात नहीं है। खुदा तो वाहिद है मगर उसमें कसरत पाई जाती है। मैं एक वर्ड बोलूँगा खुदा समीअ बसीर है खुदा आंखें रखता है बोलता है तो चाहे वो सुनता है और वो देखता है और सुनना और देखना एक नहीं है दो फ़र्क चीज़ें हैं। सुनना और देखना ये फ़र्क चीज़ें हैं हम इसको वाहिद नहीं कहेंगे। तो खुदा तो वाहिद है मगर उस वाहिद में कसरत है और कसरत क्या है वो देखता है वो सुनता है वो बोलता है और खुदा समीअ बसी है। तो खुदा है तो वाहिद मगर उसमें कसरत है और यही कसरत है कि वो जब देखता है तो बोलना उसका देखना एक नहीं है वो फ़र्क है क्योंकि वो देख रहा है और वो बोल रहा है। तो इसमें वहदत में कोई प्रॉब्लम नहीं है वो है वाहिद मगर उसमें जो कसरत है उसमें जो क्वालिटी है वो फ़र्क है कि वो देखता है और इम्तियाज़ात हैं इसमें वहदत में इम्तियाज़ात हैं कि वो सुनता भी है देखता भी है फ़र्क है। और खुदा समीअ बसी है वो वाहिद है मगर उसमें कसरत पाई जाती है। तो इसकी सफ़ात हैं हम इसकी सफ़ात देखते हैं कि वो है तो वाहिद मगर उसमें सफ़ात हैं। तो इसमें इम्तियाज़ात तो हैं कि वो एक है मगर उसके अंदर इम्तियाज़ात पाए जाते हैं उसमें कसरत पाई जाती है।
تو اسی طرح اگر ہم بات کریں تو خدا باپ اور خدا بیٹا اور خدا روح القدس وہ واحد تو ہیں، مگر اس میں کثرت پائی جاتی ہے، کوالٹی ہے، مگر کوالٹی تو ہے مگر وہ فرق ہے۔ مطلب کہ ہے تو خدا واحد، مگر وہ بیٹے کا بھی کام کرتا ہے، وہ باپ کا بھی کام کرتا ہے، وہ پاک روح کا بھی کام کرتا ہے، وہ سب کچھ ہے۔ تو اس میں یہ کوالٹی ہیں کہ وہ کس وقت کس طرح کا کام کرتا ہے، مگر ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کوئی جسمانی بات ہے، یہ روحانی بات ہے۔ کہ مثال کے طور پر اگر ایک انسان کی بات لیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ انسان تو آپ کو ایک ورڈ بول لیتے ہیں جی، ایک مائیکل ہے شخص، وہ ایک ہی ہے، مگر وہ ایک نہیں ہے، وہ تین ہیں، اس لیے وہ ایک ہے۔ مطلب روح بھی ہے، بدن بھی ہے، روح بھی ہے، جان بھی ہے اور بدن بھی ہے۔ تو یہ تینوں جب ملتے ہیں تو ایک شخص بنتا ہے، وہ مائیکل۔ ان تینوں میں سے کسی ایک کو بھی سکپ کر دے تو وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا، اس لیے تینوں کو ایک کیا جاتا ہے۔ ایک جو ہے، واحد جو ہے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، مگر اس کے اندر کوالٹی ہے جو علیحدہ علیحدہ کوالٹی ہے، ان کو ہم اکٹھا نہیں کر سکتے۔ اس میں علیحدہ علیحدہ کوالٹی ہے، امتیازات ہیں علیحدہ علیحدہ، کہ وہ روح بھی ہے، جان بھی ہے اور وہ بدن بھی ہے۔ تینوں چیزیں مل کر یہ کام کرتی ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک صفات ہیں۔ خدا جب کام کرتا ہے تو خدا بھی اسی طرح کام کرتا ہے کہ وہ باپ بھی ہے، بیٹا بھی ہے، روح القدس بھی ہے، تو وہ اس طرح کام کر رہا ہوتا ہے۔ تثلیث کیا ہے اگر ہم اس کو دیکھیں تو اگر ہم دیکھیں تو مثال کے طور پر ایک شخص ہے کہ وہ کہیں بھی محفل میں جب جا کے وہ اس کی اپنی شخصیت ہے، ٹھیک ہے، مگر جب وہ کلام کر رہا ہے تو وہ جب بولتا ہے تو اس شخصیت اور کلام کے اندر جو اثر پیدا ہوتا ہے وہ لوگ ایکسیپٹ کرتے ہیں، اثر لیتے ہیں اپنے اندر۔ اسی طرح ہی باپ جو ہے، وہ باپ ایک یا واحد ہے، مگر اس کا کلام جو ہے، وہ کلام جب بولتا ہے تو اس کے اندر اثر جو پاک روح کا اثر ہے۔ تو یاد رکھیں جب خدا کیا کرتا ہے کہ جب خدا اپنا کلام بولتا ہے، جب اپنا کلام کوئی بات کہتا ہے خداون، تو پاک روح جو اثر ہے وہ لوگوں کی زندگیوں کو چھوتا ہے۔ اس لیے تثلیث، یہ تینوں کام کر رہے ہوتے ہیں۔ خدا تو واحد ہے مگر یہ تینوں میں یہ کام ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ اکانیم ہے، تین اکانیم ہیں۔ خدا واحد کے علاوہ کسی دوسرے خدا کا وجود نہیں، اور وہ زندہ الہی ابدی اندیکھی چیز کا خالق ہے، جس کی الہی وحدت میں تین شخصیتیں یا اکانیم پائے جاتے ہیں۔ تین شخصیتیں یا تین اکانیم پائے جاتے ہیں۔ ان اکانیم کا جوہر اور ازلیت ایک ہی ہے۔ ان تینوں کا جوہر اور ازلیت ایک ہی ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔ تو ہم یہ سٹیپ بائی سٹیپ ان کو اور بھی بیان کریں گے، تاکہ میں چاہتا ہوں ہم اتنی ویڈیو رکھیں کہیں لمبی نہ ہو، پھر ہم یوٹیوب پر ڈالیں گے، پھر ان کے پارٹس بناتے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اور آگے بھی ان کو آگے ٹاپکس کو فوکس کرتے جائیں گے اور دیکھیں گے خدا جو ہے وہ کس طرح کام کرتا ہے، اور کس طرح واحد خدا ہے مگر تین اکانیم میں کس طرح ایک مسیحی کو یہ نہیں پتہ کہ خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس بیان نہیں کر سکتا یا اس سے علم نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں وہ کمپلیٹ نہیں۔ اسے یہ سمجھنا چاہیے، خدا کی وحدت کو سمجھنا چاہیے اور اس کے اقانیم کو سمجھنا چاہیے کہ خدا کس طرح کام کرتا ہے۔ خدا تو واحد ہے مگر اس کے اندر جو جوہر ہیں وہ کتنے ہیں اور وہ کس طرح کام کرتے ہیں۔ تثلیث کیا ہے؟ میں نے آپ کو جو بتایا تھا کہ شخصیت ہے
اور پھر اس کا کلام ہے، پھر اس کے بعد جو اثر ہے، تو شخصیت تو خدا ہے، اس کا کلام جو ہے وہ جب بولتا ہے تو پھر وہ اثر پیدا ہوتا ہے، اثر پاک روح ہے۔ تو اسی طرح یہ باطنی بات ہے کہ خدا واحد ہے مگر اس کے اندر تین اکا نہیں ہے۔ گاڈ بلیس یو۔